औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मज़दूर की आवाज़। तो आज नामी मुहर्रम है, तो आज 2 दिन छुट्टी है, तो घर में ही बैठा हूँ, तो मैंने कहा आपसे बातचीत कर लूँ। उम्मीद करता हूँ कि मेरे यूट्यूब के जो सब्सक्राइबर हैं, मेरे जो फैमिली के लोग हैं वो खैरियत से होंगे, और पाकिस्तान के मज़दूर भी खैरियत से होंगे, और पाकिस्तान की पूरी कौम खैरियत से होगी। तो 2 दिन छुट्टी है, मुहर्रम का महीना है, और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनको नवासों को शहीद कर दिया गया था, आज उसका दिन है। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये जो दिन है, हम 10वीं मुहर्रम का जो ये पहली बात तो ये है कि ये हमारा इस्लामी महीना है, ये पहला महीना है, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि ये पहला महीना अल्लाह पाक हमारा खुशियों वाला ले आए। दूसरी बात ये है मेरे भाइयों और दोस्तों, मैं मज़दूर की आवाज़, मैंने इस चैनल का नाम इसलिए रखा कि पाकिस्तान के अंदर मज़दूरों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, मेरे भाइयों और दोस्तों, इस मुल्क के अंदर ना तो कोई अदलिया है और कुछ भी नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि अगर पाकिस्तान के अंदर हमारी अदलिया ठीक हो जाए तो फिर मज़दूरों को हकूक़ मिलना भी शुरू हो जाएंगे, और पाकिस्तान के अंदर मज़दूरों के कोई हकूक़ गज़ब नहीं करेगा। लेकिन अफसोस के साथ कहता हूँ कि हमारे पाकिस्तान के अंदर हमारी अदलिया नहीं है, और ख़ुसूसी तौर पे मज़दूर के लिए और गरीब के लिए इंसाफ नहीं है। अमीर के लिए इंसाफ भी मिल जाता है, और गरीब दर बदर की ठोकरें खाता है। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, ये मज़दूर की आवाज़ चैनल मैंने इसलिए खोला कि मेरी आवाज़ मज़दूरों तक पहुँच जाए, और मज़दूरों के प्लेटफार्म से ही मैं खड़ा हो जाऊँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाइयों और दोस्तों, मैंने 20 साल जदोजहद की है, और 20 साल अब भी मैंने कोई जदोजहद को रोका नहीं है। इसलिए आपसे कहना चाहता हूँ, आप मज़दूरों को कहना चाहता हूँ कि अगर आपके इदारों के अंदर यूनियन है तो फिर यूनियन ऐसी होनी चाहिए, और ऐसे आपके लीडर होने चाहिए जो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी मफादात की बात करें, आपके मसाइल की बात करें। तो अगर आपके मफादात और मसाइल की बात की जाएगी और वो मफाद परस्त लीडर नहीं होगा, तो मैं फिर कहता हूँ कि आपका कोई मसला नहीं रहेगा। मेरे भाइयों और दोस्तों, इस मुल्क के अंदर ये जो हमारे सरमायादार के साथ हमारी जंग है, और सरमायादार तबका कौमी असम्बली के अंदर भी बैठा है, सूबाई असम्बलियों के अंदर भी बैठा है। इसलिए आपसे कहना चाहता हूँ कि जब तक आप मज़दूर नहीं उठेंगे, और मज़दूर बहुत बड़ी ताकत है पाकिस्तान के अंदर। ये जो अमीर लोग हैं, ये पहले 10% थे, अब 20% आ गए हैं। मेरे भाइयों, 80% लोग मज़दूर हैं, और मज़दूरों के ऊपर 20% लोग काबिज़ हैं। इसलिए मैं आप दोस्तों को अपनी आवाज़ बनाना चाहता हूं, और आपकी आवाज़ को इस मुल्क के अंदर, बल्कि मुल्क के कोने कोने में, गलियों में इस आवाज़ को फैलाना चाहता हूं कि मज़दूरों एक हो जाओ और एक प्लेटफार्म पे आ जाओ। अपनी जो 1.5 इंच की आप लोगों ने मस्जिदें बनाई हुई हैं, इनको ख़त्म कर दो। अगर हम इत्तेहाद में रहेंगे तो कोई मई का लाल हमें नहीं तोड़ सकेगा, हमारे मसाइल के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। मेरे भाइयों और दोस्तों, आजकल हमारे मुल्क के अंदर ठेकेदारी निज़ाम शुरू हो चुका है, और मैं अपने मज़दूरों को कहना चाहता हूँ कि जो ठेकेदारी निज़ाम है, जब तक हम ठेकेदारी निज़ाम के अंदर यूनियन नहीं बनाएंगे, उस वक्त तक ये ठेकेदार हमारे ऊपर मुसल्लत रहेंगे, ये सरमायादार हमारे ऊपर मुसल्लत रहेंगे। मेरे भाइयों और दोस्तों, पाकिस्तान के आईन ने हमें इजाज़त दी है कि जो ठेकेदारी निज़ाम के अंदर काम कर रहे हैं वो यूनियन बना सकते हैं। ये कानून और आईन ने हमें इजाज़त दी है इस पाकिस्तान के, और जिस दिन अगर ठेकेदारी निज़ाम के अंदर हमारी यूनियन बन गई तो उस दिन ये ठेकेदार भाग जाएंगे। मैं सुप्रीम कोर्ट की बात करता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने यह बयान दिया है कि ये जो काम मिसाल के तौर पे एक इदारे में काम कर रहे हैं, तो वो ठेकेदार आ जाता है और वो भर्ती करता है। ये हमारे साथ मजाक किया जा रहा है, ये सरमायादार लोगों की ये साजिश है, और इस साजिश को हमने नाकाम करना है। वो नाकाम ऐसे करेंगे कि जब तक आप इकट्ठे नहीं होंगे। मेरे भाइयों और दोस्तों, आज आप पाकिस्तान में देख लें, हुकूमत पाकिस्तान ने 21,000 मजदूर की तनख्वाह की है।
لیکن کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو ہمیں 21,000 روپے تنخواہ دیتا ہو اور کوئی 10,000 تنخواہ دیتا ہے، کوئی 15,000 تنخواہ دیتا ہے۔ کیا اس سے ہمارا چولہا چل سکتا ہے؟ تو اس سے ہمارا چولہا نہیں چل سکتا۔ لیکن یہ کون آواز اٹھائے گا؟ یہ ہم آواز اٹھائیں گے، کہ باہر سے لوگ نہیں آئیں گے، آپ لوگ آئیں گے۔ جب آپ لوگ آواز اٹھائیں گے اور آپ لوگ ہماری بات پہ لبیک کریں گے تو انشاءاللہ ہم ان حکمرانوں کو ہلا کے رکھ دیں گے۔ اور دوسری بات کہتا چلوں کہ ہمارے اندر عدلیہ اس ملک کے اندر نہیں ہے۔ حضرت علی کا قول ہے، ظلم اور جبر اور کفر کی حکومت قوم ہو سکتی ہے، حکومت قائم ہو سکتی ہے، جہاں عدل نہیں ہے وہاں حکومت قائم نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس ملک کے اندر کچھ بھی نہیں ہے اور پھر بھی ملک چل رہا ہے اور ہم چپ کر کے بیٹھے ہیں۔ آج کی مہنگائی کو دیکھو، مزدور کہاں پہنچا ہے؟ اس کرونا نے ہمیں کتنا نقصان دے دیا ہے۔ اس کرونا کی وجہ سے ہمارا مزدور در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے، فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں، کارخانے بند ہو گئے ہیں۔ میرے بھائیو اور دوستو، اگر کوئی خوشحال طبقہ ہے تو وہی 20% لوگ ہیں جو ہمارے اوپر مسلط ہیں، جنہوں نے ہمارے کام کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، ہمارے سرمایہ کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے۔ میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ مزدوروں اٹھو، قوم کی تقدیر بدل دو، حالات کی بگڑی ہوئی تصویر بدل دو۔ اس حالات کی بگڑی ہوئی تصویر کیسے بدلیں گے؟ اس لیے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس بگڑی ہوئی حالات کو بدلو۔ دیکھو افغانستان کے اندر آج آپ نے دیکھ لیا، وہاں طالبان نے فتح کر لی۔ ہم جمہوری طریقے سے اپنی آواز اٹھانا چاہتے ہیں، ہم جمہوری طریقے سے اس عدلیہ کو کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے ان مزدوروں کو، غریبوں کو انصاف دو، اور اگر آپ نے انصاف نہ دیا تو چلو ہم نہیں پوچھ سکتے تو اللہ آپ سے ضرور پوچھے گا، کیونکہ آپ ایک ایسی جگہ پہ بیٹھے ہیں، انصاف والے ترازو پہ بیٹھے ہیں، لیکن انصاف والے ترازو میں آپ انصاف نہیں دے رہے۔ حکومت کو دیکھا جائے تو حکومت کے اندر ادارے تباہ ہو چکے ہیں، ادارے ختم ہو چکے ہیں، ادارے کوئی کام نہیں کر رہے، کرپشن شروع ہو چکی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، دکاندار کو کوئی پوچھنے والا، گوشت والے کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جدھر بھی جاؤ مہنگائی ہی مہنگائی ہے۔ لیکن ہم غریب، ہم مزدور اپنی آواز کو بلند نہیں کرتے، ہم دن بدن ظلم سہ رہے ہیں۔ وہ قتیل کہتا ہے اس سے منافق نہیں، قتیل جو ظلم تو سہتا ہے، بغاوت نہیں کرتا۔ لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی، میں تو اکثر کہتا رہتا ہوں کہ اگر صبر کے بارے میں پوچھا جائے تو وہ پاکستانی قوم اور پاکستانی مزدوروں کا صبر ہے کہ جتنی مہنگائی ہو جائے، جتنا ظلم ہو جائے، ہم نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، ہم صرف اور صرف بس تماشا دیکھتے رہتے ہیں۔ لیکن میرے بھائیوں، کب تک تماشا دیکھے گو؟ اب وقت آ گیا ہے اپنے حقوق لینے کا، اور حقوق لیے نہیں جاتے، حقوق چھینے جاتے ہیں، اور حقوق جب تک ہم چھینیں گے نہیں اس وقت تک ہمیں کوئی حقوق نہیں دے گا۔ تو میں کہتا ہوں مزدوروں کو، آؤ میری آواز کے ساتھ لبیک کرو، انشاءاللہ ہم آپ کے حقوق کی بات کریں گے۔ میں کس مزدور کی بات کروں؟ میں بھٹا کے مزدور کی بات کروں کہ دیہاڑی دار مزدور کی بات کروں کہ میں جو چھوٹے چھوٹے اداروں کے اندر مزدور کام کر رہے ہیں میں ان کی بات کروں، میں گھروں کے اندر جو مزدور کام کر رہے ہیں میں ان کی بات کروں۔ جدھر بھی بات جس مزدور کی بات کریں اس کے ساتھ ظلم شروع ہے، اور ہم ہیں کہ ظلم سہ رہے ہیں۔ میرے بھائیوں اور دوستو، کب تک ظلم سہتے رہو گے؟ کھڑے ہو جاؤ، ان ظالموں کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، ان ظالموں کے خلاف اپنے حق کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ اس لیے حق اگر آپ نہیں چھینیں گے تو یہ لوگ آج 20%، 10 سے 20% ہو گئے، تو پھر یہ 30% ہو جائیں گے، اور پھر یہ آگے بڑھتے جائیں گے اور ہمیں کچل دیں گے۔ میں نے YouTube چینل بنایا ہے کہ میرے بھائیوں اور دوستو، میں ولاگ بناؤں گا اور میں باہر جاؤں گا کہ میں کیا کرتا ہوں، میں مزدوروں کے لیے کیا جدوجہد کرتا ہوں۔ میں مزدوروں کے لیے میں نے کہا ہے کہ میں آپ کو انشاءاللہ اپنی سٹوری بتاؤں گا۔ میں ایسے نہیں بنا، میں نے جدوجہد کی، 20 سال جدوجہد کی، PTCL کے اندر میں نے جدوجہد کی الحمدللہ، اور جو اپنا علاقہ ہے اس کے اندر میں نے جدوجہد کی، اور اللہ کا شکر ہے میں چنگچی جو رکشا ہیں ان کا بھی سیکرٹری جنرل تھا، اب بھی ہوں، ان کی بھی بات کرتا رہتا ہوں اپنے علاقے کے اندر۔ میرے جو
علاقے میں مزدور ہیں ان کی آواز اٹھاتا رہتا ہوں، لیکن ایک آواز صرف میرے سے کچھ نہیں بنتا۔ اس میری جو ویڈیو ہے آپ اس کو سنیں، آپ اس کو شیئر کریں، آپ اس کو سبسکرائب کریں، اور جب یہ میری ویڈیو یہ پورے پاکستان اور دنیا کے کونے کونے میں پہنچ جائے گی تو انشاءاللہ ہم آپ کے لیے انشاءاللہ کام کریں گے اور آپ کی آواز کونے کونے تک پہنچ جائے گی، تو کوئی مائی کا لال آپ کے مسئلے حل کرنے میں کوتاہی نہیں برداشت کرے گا۔ اس لیے میں اقبال کا شعر اکثر پڑھتا ہوں کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر ہی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ اور آخر پہ میں ایک دوسرا شعر بھی اکثر سرائکی کا پڑھتا رہتا ہوں کہ جے تنگ ہوئیں میری ذات کو لوں میں کو صاف دسا تیری جان چھٹے، رب تو منگی ضائع نہیں تھیندی، مانگ دیکھ دعا تیری جان چھٹے، تیکو پیار کیتم تیرا مجرم ہاں دے سخت سزا تیری جان چھٹے، ایویں نہ مارا کار شاکر کستاں وچ یک مشت مکا تیری جان چھٹے۔ بہت مہربانی، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور پورے پاکستان کو اور پاکستان اور دنیا کے مزدوروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام، السلام علیکم۔